السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی، آج ہماری آیت نمبر 128 کا ترجمہ ہوگا سورۃ بقرہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ربنا، رب نا ہمارے، اے ہمارے رب. وا اور اجعل بنا نا ہم کو مسلمینی فرما بردار. یا نون اور سے پہلے زبر ہے، یہ تثنیہ کا صیغہ، یہ گرامر میں آپ کو سیکھنا پڑتا ہے. مسلمینی دو فرما بردار، لا واسطے کا اپنے یعنی لکا تیرے، وا اور من سے ذریاتی اولاد نہ ہماری، امتن واحد ایک امت، سوری امتن ایک امت، مسلمتن مسلمان یعنی فرما بردار، لقا لا واسطے کا تیرے، لقا تیرے لیے. وا اور اری دکھا نہ ہمیں، مناسک عبادت کے طریقے نہ ہمارے. وا تب اور مہربان ہو جا، علی اوپر نہ ہمارے، انا بے شک کا تو انتا تو ہی، التواب توبہ قبول کرنے والا ہے، الرحیم رحم فرمانے والا ہے. ربنا اے ہمارے رب، رب اے رب نہ ہمارے. وا اور ابعث بھیج، فی میں ہم ان کے، رسول ایک رسول، من سے ہم ان، یتلو وہ پڑھتا ہو، علی اوپر ہم ان کے، آیاتی آیات کا تیری، وا اور یعلیمو وہ سکھاتا ہو ہم ان کو، یا وہ تعلیم دیتا ہو ہم ان کو، یا وہ تعلیم دے ان کو. الکتابہ کتاب کی، وا اور الحکمتہ حکمتی، وا اور یزکی وہ پاک کرے ہم ان کو، تزکیہ نفس کرنا. انا بے شک کا تو انتا تو ہی، العزیز زبردست ہے، الحکیم حکمت والا ہے، العزیز غلبے والا بھی ہوتا ہے. وا اور من کون یرغبو منہ موڑے، ان سے ملتی طریقے سے، ابراہیمہ ابراہیم علیہ السلام کے، اللہ سوائے، من جس نے، صفیہ بیوقوف کیا یا بیوقوف ہوا، یا من جو، صفیہ بیوقوف ہوا یا جس نے بیوقوف کیا، نفس جان کو، ہو اس کی، اپنے نفس کو، اپنے دل کو. وا اور لات البتہ، قد یقیناً یا تحقیق، استفیناہو چن لیا ہم نے اس کو، استفی چن لیا نہ ہم نے ہو اس کو، فی میں الدنیا دنیا میں، استفی چن لیا چھانٹ لیا، مخصوص کر لیا، مختص کر لیا، سارے اس کے میننگس نکلتے ہیں. وا اور انا بے شک ہو وہ، فی میں الآخرتی آخرت میں، لال بتا من سے، الصالحین نیک لوگوں میں سے ہے، نیک لوگوں میں سے ہوگا یا نیک لوگوں میں ہے یا صالحین ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.